قدرتی وسائل کا تحفظ. ماحول ہماری زندگی کا اہم جزو ہے. سمندروں، ندی، نالوں، صحراؤں، پہاڑوں، جنگلوں اور سرسبز میدانوں سے قدرتی ماحول بنتا ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. انسان، جانور اور پودے ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں. انسانی ترقی سے قدرتی ماحول میں خرابیاں پیدا ہوئی ہیں. جنگل کٹ گئے ہیں اور سرسبز علاقوں کی جگہ نئے نئے شہر بن گئے ہیں. شہروں میں بہت زیادہ آبادی اور ٹریفک کے شور اور دھوئیں کی وجہ سے لوگوں میں بیماریاں بڑھ رہی ہیں.